صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ سلم علیک یا حبیب اللہ اللہ کی سرتا بقدم شان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان یہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا سیدی اعلیٰ حضرت کا لکھا ہوا بہت ہی پیارا کلام پیش کر رہا ہوں. آپ تمام اسلامی بھائی بھی اس کلام میں شامل ہو جائیے, انشاءاللہ بے حد سرور آئے گا. کہ سب سے اعلیٰ وہ اعلیٰ ہمارا نبی, سب سے بالا ہمارا نبی, سب سے بالا ہمارا نبی, سب سے بالا ہمارا نبی, اپنے اور جس کو شایا غیرش خدا پر جلو, جس کو شایا غیرش خدا پر جلو, جس کو شایا غیرش خدا پر جلو سلطان والا ہمارا نبی ہے وہ سلطان والا.
مشعلِ شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی سب سے جس کے تل وہ قدم ہے آب حیات ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی ہے وہ جان مسیحا ہمارا نبی مانگنے والو ہم کو اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کیونکہ کون دے سب کچھ حضور دیتے ہیں دینے والا ہے سچا ہمارا نبی کنجی تمہیں دی اپنے خزانوں کی خدا نے محبوب کیا مالک کو مختار بنایا دینے والا دریا بہا دیے تربے بہا دیے دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دینے والا ہے سچا ہمارا نبی سب پھیکے جب تک مضمون ہو ذکر سب پھیکے جب تک نہ مضمون ہو نام کی حسن والا ہمارا نبی نام کی حسن والا سے ہمارا نبی اور جس کی تو بود گئے کوثر و سلسبیل جس کی تو بود گئے کوثر و سلسبیل دریا ہمارا نبی ہے وہ رحمت کا دریا ہمارا نبی سب سے آ
چھپ گئے کیا خبر سب سے بڑا